أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. اور یہی اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا، سنت کو پکڑے رہو، اسے تھام لو، دانتوں سے جکڑ لو. اسی لیے سنت کا جب نام لو تو لوگ چڑھتے بھی ہیں بہت زیادہ، بہت چڑھتے. حدیث کا نام چڑھتے ہیں کہ چڑھتے ہیں؟ اہل حدیثوں کو اہل خبیث کہتے ہیں بھائی، چڑھتے ہوئے. اس سے زیادہ چڑھن کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ ارے بھائی، آپ یہ کہہ سکتے ہیں اگر ہم اہل حدیث کہتے ہیں اپنے آپ کو، اور اگر ہمیں سے کہیں حدیث پر عمل کرنے میں کوتاہی ہو رہی ہے تو آپ گائیڈ کر دیجئے کہ آپ اہل حدیث ہیں. ہم تو ہیں نہیں، لیکن اگر اہل حدیث ہیں تو یہ حدیث آپ کی چھوٹ رہی ہے، صحیح حدیث ہے، اس پر بھی عمل کر لو. ماشاء اللہ، پہلے حدیث آپ سمجھا دیجئے نا. اہل خبیث کہہ کے کیا ملے گا تم کو ہمیں؟ بھائی الحمدللہ ہم اہل حدیث ہیں، اور اس سے ہماری بے عزتی نہیں ہوتی ہے، اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قول و فعل کی، آپ کی تقریر کی تنقید ہوتی ہے. حدیث کو خبیث کہا گیا تو یہ سمجھتے نہیں، جذبات میں سمجھتے نہیں. اور یاد رکھو، ایک سنت کا متوالا، سنت کا متلاشی، سنت سے محبت کرنے والا، کبھی بھی کسی آدمی سے اگر کوتاہی ہوگی تو وہ کوئی گالی بھی دے سکتا ہے، نادان ہوگا تو، لیکن سنت اور حدیث کے بالمقابلے میں، حدیث کے بالمقابل خبیث کا لفظ استعمال نہیں کرے گا. کیونکہ سنت سے تو محبت ہے، حدیث سے تو محبت ہے، اس کو کیسے، اس کا نام کیسے بگاڑ سکتا ہے ایک سنت کا ماننے والا؟ نادان ہوگا، جذبات میں اپنی زبان سے غلط لفظ استعمال کر سکتا ہے، لیکن حدیث کو خبیث تو نہیں کہہ سکتا ہے. یہ اصول اور ضابطہ ہے.